أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اسلامی معلوماتی ویڈیو شروع کرنے سے پہلے تمام مومن مسلمان بھائیوں کو ہمارا سلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوال فرمانے الہی ہے بعیدی سفرہ سورہ اپسا آیت نمبر 15. سفرہ سے کیا مراد ہے اور سفرہ انہیں کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب سفرہ سے مراد یہاں فرشتے ہیں اور انہیں سفرہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ وہ اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان سفارت کا کام کرتے ہیں. سوال حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں قرآن پڑھنے اور اس پر عمل کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ نے اس بات کی ضمانت دی ہے کہ وہ دنیا اور آخرت میں نہ بہکے گا اور نہ تکلیف میں پڑے گا. پھر قرآن مجید کی آیت پڑھی، وہ کون سی آیت ہے؟ جواب وہ آیت یہ ہے، اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى، جو شخص میری ہدایت پر عمل کرے گا وہ گمراہ نہ ہوگا اور نہ سختی میں پڑے گا. سوال سورہ بنی اسرائیل کا دوسرا نام کیا ہے؟ جواب سورہ بنی اسرائیل کا دوسرا نام سورہ اسراء ہے. سوال جو بیعت درخت کے نیچے کی گئی تھی اس کو بیعت رضوان کیوں کہتے ہیں اور وہ درخت کس چیز کا تھا اور بیعت کرنے والے کتنے لوگ تھے؟ جواب اسے بیعت رضوان اس لیے کہتے ہیں کہ جن صحابہ اکرام نے یہ بیعت کی تھی انہیں اللہ تعالیٰ نے اپنی رضا اور خوشنودی کی خوشخبری دی تھی اور وہ درخت ببول کا تھا. بیعت کرنے والے صحابہ کی تعداد 1400 تھی. سوال اللہ تعالیٰ نے کس کو بغیر شور کے اولاد دی؟ جواب حضرت مریم علیہ السلام کو. سوال بغیر ماں باپ کے اللہ تعالیٰ نے کس کو پیدا کیا؟ جواب حضرت آدم علیہ السلام کو. سوال وہ کون سی ذات ہے جو بغیر ماں کے پیدا ہوئی؟ جواب حضرت حوا علیہ السلام. سوال کس نبی کا باپ جہنم میں جائے گا؟ جواب حضرت ابراہیم علیہ السلام کا باپ آزر جہنم میں جائے گا. سوال کس نبی کا بیٹا جہنم میں جائے گا؟ جواب حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا. سوال کس نبی کی بیوی جہنم میں جائے گی؟ جواب حضرت لوط دنو علیہ السلام کی. سوال کس نبی کا چچا جہنم میں جائے گا؟ جواب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا. سوال وہ کون سی صورت ہے جس کے بارے میں کہا گیا کہ وہ دو مرتبہ نازل ہوئی، ایک مرتبہ مکہ مکرمہ میں اور دوسری مرتبہ مدینہ منورہ میں؟ جواب وہ صورت سورۃ فاتحہ ہے. سوال یہ آیت بما ترجمہ سورہ آل عمران آیت نمبر 81، جب اللہ تعالیٰ نے نبیوں سے عہد لیا کہ جو کچھ میں تمہیں کتاب حکمت دوں میں میثاق سے کیا مراد ہے اور یہ کہاں لیا گیا؟ جواب حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ اس سے مراد نبی علیہ السلام ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ عہد تمام
انبیاء سے صرف محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں لیا تھا کہ اگر وہ ان کا زمانہ پائیں تو ان پر ایمان لائیں اور ان کی تائید و نصرت کریں اور اپنی اپنی امتوں کو بھی ہدایت کر جائیں، اور یہ میثاق یا تو عالم ارواح میں ہوا یا دنیا میں بذریعہ وحی ہوا، اور دونوں احتمال موجود ہیں. سوال: آیت کریمہ سورہ آل عمران آیت نمبر 106 میں چہرے کی سفیدی اور سیاہی سے کیا مراد ہے؟ جواب: جمہور مفسرین کے نزدیک سفیدی سے مراد نور ایمان کی سفیدی ہے، یعنی مومنین کے چہرے نور ایمان سے منور ہوں گے، اور سیاہی سے مراد کفر کی سیاہی ہے، یعنی کافروں کے چہروں پر کفر کی کدورت چھائی ہوگی. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے اس سے اہل سنت والجماعت اور اہل بدعت افتراق مراد لیے ہیں. سوال: آیت کریمہ سورہ مائدہ آیت نمبر 5 میں طعام اہل کتاب سے کیا مراد ہے؟ جواب: طعام سے مراد اہل کتاب کا ذبیحہ ہے جو کہ ہمارے لیے حلال ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے دین میں سینکڑوں تحریفات ہونے کے باوجود اس مسئلہ میں ان کا مذہب اسلام کے بالکل مطابق ہے، یعنی ذبیحہ پر اللہ کا نام لینا ضروری سمجھتے ہیں. اس کے بغیر جانور کو مردار، میتہ اور ناپاک حرام قرار دیتے ہیں. پیارے دوستو، ان پیاری دینی معلومات کو آگے اپنے والدین، رشتہ داروں، عزیز و اقارب تک تمام مومن مسلمان بھائیوں کے ساتھ شیئر کریں. اللہ پاک کی ذات ہمیں ان پیاری دینی معلومات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. ویڈیو اچھی لگے لائک، کمنٹ اور شیئر کریں. آمین یا رب العالمین.